अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान में एक सहाफ़ी को ममनुआ लिटरेचर के ज़रिए नफ़रत फैलाने और दहशतगर्द तंजीम की मुआवनत के इल्ज़ाम में 5 साल कैद बामुशक्क़त और जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमात पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत की इत्तेहादी पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या MQM को वफाक से अलहदगी की सूरत में सूबाई हुकूमत में वजारतों की पेशकश के बाद मुल्क की सियासत में एक नई सूरत हाल ने जन्म लिया है। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ़ की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना है कि सन 2020 में इंतखाबात हों या न हों, अलबत्ता नया साल सियासी तब्दीली का साल होगा। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में रवां साल पोलियो के 117 केसेस सामने आए हैं, जो गुज़श्ता साल की निस्बत कई गुना ज़्यादा हैं। भारतीय हुकूमत ने एक पाकिस्तानी शहरी खतीजा परवीन को भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के एक शहरी से शादी करने की बुनियाद पर भारतीय शहरियत दे दी है। नरेंद्र मोदी हुकूमत जिस तरह मुबैना तौर पर RSS के एजेंडे को नाफिज करने के लिए यके बाद दीगरे इक़दाम कर रही है, उसके पेश नज़र ये सवाल उठने लगा है कि क्या वो भारत को एक हिंदू स्टेट में तब्दील करना चाहती है। भारत की रियासत उत्तर प्रदेश की हुकूमत ने बाबरी मस्जिद की तामीर के लिए 5 मुख्तलिफ मकामात का इंतखाब किया है और इराक़ के दारुल हुकूमत बगदाद में मुश्तइल हुजूम ने अमरीकी सिफारतखाने पर हमला कर दिया और तोड़ फोड़ करते हुए अमरीकी परचम भी नजरे आतिश कर दिए। ऑस्ट्रेलिया के जुनूब मशरक़ में जंगल की आग में मंगल के रोज़ 3 अफराद फंस गए और ख़तरा है कि वो जलकर हलाक हो गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के बच्चों के फंड ने कहा है कि तनाज़ों के दौरान बच्चों पर होने वाले मुसद्दिक़ा हमलों में 2010 से 3 गुना इजाफा हुआ है। आज रात 12 बजे नए साल की आमद पर न्यूयॉर्क शहर के टाइम्स स्क्वायर में मशहूर बॉल गिराई जाएगी और अंदाज़ा है कि 10 लाख से ज़्यादा लोग इस नज़ारे को देखने के लिए वहां मौजूद होंगे। और फिल्म मर्डर मिस्ट्री स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर सन 2019 में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म करार पाई है। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान में एक सहाफ़ी को ममनुआ लिटरेचर के ज़रिए नफ़रत फैलाने और दहशतगर्द तंजीम की मुआवनत के इल्ज़ाम में 5 साल कैद बामुशक्क़त और जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है। अदालत का कहना है कि मुलजिम पर दोनों जुर्म साबित हो गए हैं। ये पहला मौका है कि इंसदादी दहशतगर्दी कवानीन के तहत किसी सहाफ़ी को सज़ा सुनाई गई हो। उधर सहाफ़ी तंजीमों ने इस इल्ज़ाम को मज़हका ख़ीस करार देते हुए इसे मुल्क में आज़ादी इजहार पर बढ़ते हुए दबाव से ताबीर किया है। इसकी तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमात पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत की इत्तेहादी पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या MQM को वफाक से अलहदगी की सूरत में सूबाई हुकूमत में वजारतों की पेशकश के बाद मुल्क की सियासत में एक नई सूरत हाल ने जन्म लिया है। वज़ीर आज़म ने सियासी कमेटी को इत्तेहादी जमात के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने को कहा है और MQM ने भी बिलावल भुट्टो की पेशकश को नाकाबिल अमल करार दे दिया है। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ़ की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना है कि सन 2020 में इंतखाबात हों या न हों, अलबत्ता नया साल सियासी तब्दीली का साल होगा। लाहौर में वॉइस ऑफ अमेरिका को दिए गए खुसूसी इंटरव्यू में मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा कि हुकूमत की नाकामी की बड़ी वजह यह है कि उनका रुख मुस्तकबिल के बजाय माजी की तरफ है। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में रवां साल पोलियो के 117 केसेस सामने आए हैं, जो गुज़श्ता साल की निस्बत कई गुना ज़्यादा हैं। हुक्काम का दावा रहा है कि वो साल के इख्तिताम तक पोलियो केसेस में नुमायाँ कमी ले आएंगे, लेकिन पोलियो केसेस में इजाफा देखा जा रहा है।
کیسز میں اضافے کے سبب انسداد پولیو پروگرام پر بھی سوالات اٹھنے لگے ہیں۔ اس ضمن میں وزیر اعظم کے سابق فوکل پرسن برائے انسداد پولیو بابر بن عطا بھی عہدے سے مستعفی ہو چکے ہیں۔ بھارتی حکومت نے ایک پاکستانی شہری ختیجہ پروین کو بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے ایک شہری سے شادی کرنے کی بنیاد پر بھارتی شہریت دے دی ہے۔ پاکستانی خاتون کو بھارتی شہریت ایک ایسے موقع پر دی گئی ہے جب بھارت بھر میں متنازع شہریت ترمیمی ایکٹ کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں۔ تاہم بھارتی حکومت کے ختیجہ پروین کو بھارتی شہری تسلیم کرنے کے فیصلے سے ان 200 سے زائد پاکستانی خواتین میں ایک نئی امید پیدا ہو گئی ہے جنہوں نے اس علاقے کے سابق عسکریت پسندوں سے شادیاں کی ہیں، لیکن انہیں کئی سال گزرنے کے باوجود بھارت اور پاکستان کے درمیان سفر کرنے کے لیے نہ تو دستاویزات فراہم کی گئی ہیں اور نہ ہی بھارتی شہریت دی گئی ہے۔ یہ خواتین طرح طرح کی مشکلات سے دوچار ہیں۔ سری نگر سے ہمارے نمائندے یوسف جمیل نے اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ ہمیں بھیجی ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ نریندر مودی حکومت جس طرح مبینہ طور پر RSS کے ایجنڈے کو نافذ کرنے کے لیے یکے بعد دیگر اقدامات کر رہی ہے، اس کے پیش نظر یہ سوال اٹھنے لگے ہیں کہ کیا وہ بھارت کو ایک ہندو اسٹیٹ میں تبدیل کرنا چاہتی ہے۔ یہ اندیشہ ظاہر کیا جانے لگا ہے کہ سیکولرزم کو، جو آئین کا بنیادی اصول ہے، ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اسی درمیان نئے شہریت قانون کے خلاف ملک گیر احتجاجوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ بھارت کا نوجوان کیا سوچتا ہے۔ نئی دہلی سے سہیل انجم کی تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں۔ بھارت کی ریاست اتر پردیش کی حکومت نے بابری مسجد کی تعمیر کے لیے 5 مختلف مقامات کا انتخاب کیا ہے، جس میں سے کسی ایک منتخب کردہ زمین کو سنی وقف بورڈ کے حوالے کیا جائے گا۔ بھارتی سپریم کورٹ نے 9 نومبر کو بابری مسجد کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے متنازع زمین ہندوؤں کے حوالے کرتے ہوئے مسجد کی تعمیر کے لیے ایودھیا میں ہی 5 ایکڑ متبادل زمین دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ عراق کے دارالحکومت بغداد میں مشتعل ہجوم نے امریکی سفارت خانے پر حملہ کر دیا اور توڑ پھوڑ کرتے ہوئے امریکی پرچم بھی نظر آتش کیا۔ سیکیورٹی فورسز نے منگل کے روز آنسو گیس پھینکی اور ان احتجاجیوں کو منتشر کرنے کی کوشش کی۔ یہ مظاہرین عراق اور شام میں ایرانی پشت پناہی والی ملیشیا کے ٹھکانوں پر امریکی فضائی حملوں کی مذمت کے لیے جمع ہوئے تھے۔ امریکی فورسز کی جانب سے ایران نواز تنظیم خطیب حزب اللہ کے خلاف اتوار کو کی جانے والی کارروائی کے خلاف ہزاروں افراد نے منگل کو امریکی سفارت خانے کی جانب مارچ کیا۔ مظاہرین سخت سیکیورٹی والے علاقے گرین زون میں رکاوٹیں توڑتے ہوئے امریکی سفارت خانے کی عمارت تک پہنچے اور امریکہ کی موت کے نعرے لگاتے رہے۔ مظاہرے میں خواتین کی بھی بڑی تعداد موجود تھی۔ مظاہرین نے امریکی پرچم نظر آتش کیے اور امریکی سفارت خانے کے باہر توڑ پھوڑ کرتے ہوئے دیواروں کو آگ لگا دی۔ عراق کی حکومت نے پیر کو امریکہ کی اس کارروائی پر اپنے رد عمل میں کہا تھا کہ اس طرح کی کارروائیاں ملک کی خود مختاری کے خلاف ہیں۔ اس معاملے پر امریکی سفارتکار کو طلب کیا جائے گا۔ آسٹریلیا کے جنوب مشرق میں جنگل کی آگ میں منگل کے روز 3 افراد پھنس گئے اور خطرہ ہے کہ وہ جل کر ہلاک ہو گئے ہیں۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ اس تیزی سے پھیلتی آگ نے بڑی تباہی مچائی ہے اور چھٹیاں گزارنے والے ہزارہ افراد کو آگ کے شعلوں سے بچنے کے لیے سمندر کے کناروں سے بھاگنا پڑا ہے۔ 9 افراد اب تک جنگل کی آگ میں ہلاک ہو چکے ہیں، جس میں پیر کے روز آگ بجھانے والا رضاکار بھی شامل ہے جس کا ٹرک شدید ترین ہواؤں میں پھٹ گیا تھا۔ اقوام متحدہ کے بچوں کے فنڈ نے کہا ہے کہ تنازعوں کے دوران بچوں پر ہونے والے مصدقہ حملوں میں سن 2010 سے 3 گنا اضافہ ہوا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ گزشتہ عشرہ بچوں کے لیے خاص طور پر ہلاکت خیز رہا ہے۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی کچھ دیر میں۔ اور آج رات 12 بجے نئے سال کی آمد پر نیو یارک شہر کے ٹائمز اسکوائر میں مشہور بال گرائی جائے گی اور اندازہ ہے کہ 10 لاکھ سے زیادہ لوگ اس نظارے کو دیکھنے کے لیے وہاں موجود ہوں گے۔ یہ روایت 1907 سے چلی آ رہی ہے۔ دنیا بھر سے لوگ نئے سال کے استقبال کے لیے ہونے والی گنتی میں شامل ہوتے ہیں۔ فلم مرڈر مسٹری اسٹریمنگ پلیٹ فارم نیٹ فلکس پر سن 2019 میں سب سے زیادہ دیکھی جانے والی فلم قرار پائی ہے۔
اسٹریمنگ کمپنی نے سن 2019 میں سب سے زیادہ دیکھی جانے والی فلموں اور ڈراموں کی فہرست جاری کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے فیس بک لائیو سے خبروں کا یہ بلیٹن اب ختم ہوتا ہے، لیکن ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین قذافی بابر کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔